بسم اللہ الرحمن الرحیم. احرام کی حالت میں عورتوں کے لیے زیورات کا استعمال کرنا، جیسے کان پہ، کان یا ناک پہ، یا ہاتھوں میں چوڑیاں پہننا، یا پھر پازیب، پیروں میں پازیب پہننا، یہ کیسا ہے؟ یہ جائز ہے یا نہیں؟ عورتیں احرام کی حالت میں، حالت احرام میں زیورات کا استعمال کر سکتی ہیں یا نہیں؟ مسئلہ اگر آپ دیکھنا چاہیں تو غنیۃ المناسک میں صفحہ نمبر 49 پہ، اور اسی طرح جو ہے اور بھی دوسری کتاب ہے حاشیۃ التحتاوی میں صفحہ نمبر 738 پہ بھی آپ یہ مسئلہ دیکھ سکتے ہیں. بالکل اجازت ہے، جائز ہے. احرام کی حالت میں ناک میں ہو یا کان میں بھی بالیاں پہن سکتی ہیں، چوڑیاں پہن سکتی ہیں. زیورات کا استعمال کرنا احرام کی حالت میں بلا کراہت جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.